السلام علیکم دوستوں، میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے چینل بیسٹ برڈس لورز میں۔ تو جو آج کا ہمارا ٹاپک ہے وہ ہم نے بات کرنی ہے کہ بہت سے کمنٹس وغیرہ آپ نے دیکھے ہوں گے اس باتوں پر، اور میسیجز بھی کافی آتے ہیں کہ ہم برڈز میں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو کہ کون سے برڈ جو ہے وہ منافع بخش ہے، ٹھیک ہے۔ تو آج ہم اس کے بارے میں بات کریں گے، تو چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں، ویڈیو اینڈ تک دیکھیے گا۔ تو دوستوں، یہ جو ہوتا ہے کہ آپ لوگ کہتے ہیں کہ انویسٹمنٹ کرنی ہے، ہمارے پاس 50,000 ہے، ہمارے پاس 1 لاکھ ہے، تو کون سا برڈ پروفیٹیبل ہے؟ تو اس میں جو سب سے پہلی بات ہوتی ہے وہ پروفیٹیبل کی نہیں ہوتی۔ اس میں جو سب سے پہلی بات ہوتی ہے نا، وہ ہوتی ہے کہ آپ کو ایکسپیرینس ہے یا نہیں۔ اگر آپ کو برڈز میں ایکسپیرینس نہیں ہے، ایکسپیرینس سے مراد کہ آپ کو بریڈ وغیرہ کرانی نہیں آتی کہ ان کی بریڈ کیسے لینی ہے، ان کو رکھنا کیسے ہے، ان کو کیا کیا چیزیں دینی ہیں، تو آپ کبھی بھی اس میں اندر انویسٹمنٹ نہ کریں۔ اس سے آپ کے پیسے الٹا ڈوب جائیں گے اور آپ کو ذرا فائدہ نہیں ہوگا۔ الٹا برڈ لور جو ہوتا ہے اس سے خراب ہو جاتا ہے۔ تو برڈ لور جو ہوتا ہے خراب ہو جاتا ہے، پھر وہ برڈ کہتا ہے نہیں میں نے نہیں رکھنے، اور ایسے بہت سے مسائل ہوتے ہیں۔ اچھا، اگر آپ کے پاس ہے ایکسپیرینس کہ مطلب آپ کو پتہ ہے بریڈ کیسے لینی ہے، تو آپ پھر رکھ سکتے ہیں، آپ کو ذرا نقصان نہیں ہوگا، انشاءاللہ پھر فائدہ ہی ہوگا۔ اور جن کو ایکسپیرینس نہیں ہے ان دوستوں کو میں یہی کہوں گا کہ وہ بڑے برڈز کی طرف نہ جائیں اور بجری سے سٹارٹ کریں۔ بجری پیرٹ کا ایک پیئر لے آئیں، اس کے لیے مکس فیڈ وغیرہ جیسے گروپ وغیرہ میں آپ پوچھ سکتے ہیں، میرے سے بھی ان باکس کر کے فیس بک کے ذریعے پوچھ سکتے ہیں۔ ان کو رکھیں، ان کی پیئرنگ کریں، ان سے بریڈ لیں، پھر ہلکے ہلکے آپ لو برڈز کی طرف آئیں، لو برڈز سے کاکٹیل کی طرف آئیں، ایسے ہی آپ رنگ نیک کی طرف آئیں، پھر ایسے ہی آپ گرے پیرٹ اور بڑے برڈز کی طرف آ سکتے ہیں۔ پھر آپ بے شک 1.5 لاکھ 2 لاکھ بھی انویسٹمنٹ کر لیں گے تو آپ کے پیسے ضائع نہیں جائیں گے، ورنہ اگر ایسے خالی انویسٹمنٹ ہوگی تو آپ کے پیسے جو ہوں گے وہ ہی ضائع جائیں گے، ٹھیک ہے۔ تو میں تو آپ سب بھائیوں کو یہی مشورہ دوں گا جن کے پاس ایکسپیرینس ہے وہ انویسٹمنٹ کر دیں، لیکن جو نئے شوقین حضرات ہیں برڈز کے تو وہ کبھی بھی ایسی انویسٹمنٹ نہ کریں، الٹا اس سے ان کے پیسے جو ہوں گے وہ برباد ہو جائیں گے، ٹھیک ہے، مطلب ختم ہو جائیں گے، ضائع ہوں گے۔ ایسے برڈ لور ہی جو ہوتا ہے وہ خراب ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو دوستوں، امید کرتا ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو کا ٹاپک پسند آیا ہوگا۔ چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیے گا، ٹھیک ہے، اور ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ کر کے بھی ہمیں اپنی رائے بتائیں کہ آپ کیا سوچتے ہیں، اور آپ کو مطلب کس چیز پہ آپ چاہتے ہیں کہ میں نیکسٹ ویڈیو بناؤں، کہ آپ کو کون سی چیز جو ہے وہ تنگ کر رہی ہے، ٹھیک ہے۔ ہمیں فیس بک اور ڈیفرنٹ گروپ بھی ہے میرا اور پیج بھی ہے، اس پہ فالو کریں۔ انشاءاللہ آپ کو آج کی ویڈیو کا ٹاپک یہ پسند آیا ہوگا۔ اسی کے ساتھ اللہ حافظ، جزاک اللہ۔